अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू ऋषि फार्मा। आई एम मुजम्मिल पन्नू। सो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है जीआईटी का लेक्चर 2, जो कि बेसिकली होगा स्टमक और स्टमक बेड के ऊपर। ठीक है, तो अनाटमी का लेक्चर है, पॉइंट आउट कीजिएगा यहाँ पे क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट थी। इंट्रोडक्शन, लोकेशंस, ब्लड सप्लाई, नर्व सप्लाई, पार्ट्स या इसका स्ट्रक्चर वगैरह, देन डायग्राम, लेबल डायग्राम। खाली डायग्राम के नंबर नहीं मिलते, सो आपको एटलीस्ट थोड़ा बहुत लेबल ज़रूर किया करें। सो स्टार्ट करते हैं हम। स्टमक इज अ जे शेप स्ट्रक्चर, होलो स्ट्रक्चर इन द डाइजेस्टिव सिस्टम दैट कनेक्ट इसोफेगस टू द डोडिनम। सबसे पहले आप ये देखें, ये ओसोफेगस स्टमक था, यहाँ से ये इसोफेगस आ रहा था, इसने स्मॉल इंटेस्टाइन के पार्ट है एक डोडेनम, इसके साथ इसको कनेक्ट किया हुआ है। ऊपर से एक इसके साथ प्रेजेंट है इसोफेगस के साथ, नीचे एक इसके साथ प्रेजेंट है डोडेनम के साथ। ठीक है, ये एक देखें जे शेप स्ट्रक्चर है। ठीक है, डेट कनेक्ट ओसोफेगस टू द डोडेनम। आप सिर्फ यहाँ पे ये चीज़ें देखें मेन, ये और यहाँ पे मसल देखें कि यहाँ पे लॉन्गिट्यूडनल मसल होते हैं, उसके बाद यहाँ पे सर्कुलर लेयर के मसल होते हैं और ओब्लीक मसल होते हैं। ठीक है, ये देख लिया आपने। उसके बाद आपको मैं एक सिंपल डायग्राम दिखाता हूँ जो कि आपको काफ़ी हेल्पफुल होगी आपके लिए। वो है ये, पेपर में भी आपने ऐसे ही बना कर आनी है, बस यहाँ पे आपने ना ऐड कर देना। यहाँ पे था पाइलोरिक स्पिंक्टर और यहाँ पे था दूसरा स्पिंक्टर जो आगे आगे जाके हम डिस्कस करते हैं। ठीक है, ऐसे ही आपने डायग्राम बनानी है। सो हम अपनी लेक्चर कंटिन्यू करते हैं। इसकी जो लेंथ होती है ना वो ऑलमोस्ट, ठीक है, ऑलमोस्ट होती है 10 इंचेस। ठीक है, इसकी ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं, एमसीक्यूज में नहीं आती। ठीक है, लेकिन ये एज अ होल लॉन्ग क्वेश्चन आ जाता है। उसके बाद यहाँ पे स्टमक बेड है, वो भी एज अ शॉर्ट क्वेश्चन आ जाता है। ठीक है, लोकेशन जिसकी है, इट इज़ प्रेजेंट मेनली इन द एपिजेस्टिक रीजन। ठीक है, एपिजेस्टिक रीजन कौन सा था? सेकंड वाला रीजन जो मैंने आपको बताया था, हाइपोकोंड्राइक और लेफ्ट और राइट हाइपोकोंड्राइक रीजन के दरमियान जो होता है उसको कहते हैं हम एपिजेस्टिक रीजन। सो इसकी ब्लड सप्लाई जो मेनली ब्लड सप्लाई है मेजर वाली वो है जेस्टिक आर्टरीज, और जो नर्व सप्लाई है वो वेगस नर्व्स या सिलिक प्लेक्सस। इसकी 4 पार्ट्स हैं, एक कार्डिक, फंडस, बॉडी और पाइलोरस। ठीक है, ये देखें, ये कार्डिक, ये इतना सा पार्ट है। ठीक है, तो ये है फर्स्ट पार्ट ऑफ स्टमक। ठीक है, ये फंडस, ये कार्डिक से थोड़ा ऊपर है, ये सबसे ऊपर वाला पार्ट है फंडस, और ये बॉडी मेन पार्ट है। यहाँ पे सारे डाइजेस्टिव जो जेस्टिक वगैरह जेस्टिक एंजाइम्स हैं वो रिलीज होते हैं और यहाँ पे डाइजेशन वगैरह होती है। सो यही सबसे जो बड़ा पार्ट है स्टमक का। उसके बाद आया था पाइलोरिक पार्ट, पाइलोरिक। ठीक है, इट इज़ फर्स्ट पार्ट ऑफ स्टमक या एरिया वेयर ओसोफेगस एंटर इनटू स्टमक। ये वही एरिया जहाँ से ओसोफेगस से जो हमारे पास खुराक आ रही है वो स्टमक के अंदर एंटर हो जाती है। इट कंटेन कार्डिक स्पिंक्टर। ठीक है, यहाँ पे एक स्पिंक्टर होता है, इसका नाम है कार्डिक स्पिंक्टर, और जो नीचे वाला है इसका नाम है पाइलोरिक स्पिंक्टर। के थोड़ी स्पेलिंग आई थी गलत है, देख लीजिएगा, ये ऐसे है। तो आगे फंडस आ जाता है। फंडस ये है डोम शेप स्ट्रक्चर अपर पार्ट ऑफ स्टमक। ये देखना डोम शेप स्ट्रक्चर है, डोम शेप ऐसी होती है ना। ठीक है, वही है, और अपर पार्ट ऑफ स्टमक है। उसके बाद आ जाती है मेन बॉडी, मेन सेंट्रल पार्ट ऑफ स्टमक। और जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि ये लार्जेस्ट पार्ट होता है स्टमक का। देखें, बाकी सबसे ज़्यादा ये पार्ट जो ऊपर है। उसके बाद हम पढ़ते हैं, इट इज़ द मेन साइड वेयर डाइजेशन अकर।
تو یہ بھی میں نے آپ کو بات بتا دی. اٹ کنٹین ڈائجسٹیو گلینڈس جو ڈائجسٹیو انزائم وغیرہ ریلیز کرتے ہیں, ایچ سی ایل ریلیز کرتے ہیں, جو ہم خوراک ہے اس کو تھوڑا سا ڈائجسٹ کر دیتے ہیں. وہ آگے آیا تھا پائلورس. پائلورس کو ہم نا 2 حصوں میں ڈیوائڈ کرتے ہیں, ایک پائلورک اینٹم اور ایک پائلورک کینال. ٹھیک ہے, پائلورک آٹم جو ہے نا یہ باڈی کے ساتھ کنیکٹ ہوتا ہے, اور پائلورک کینال جو ہے یہ کنیکٹ ہوتا ہے اوپر سے کنیکٹ ہوتا ہے پائلورک آٹم کے ساتھ, اور نیچے سے کنیکٹ ہوتا ہے ڈوڈینم کے ساتھ. ٹھیک ہے, ٹھیک نظر نہیں آیا. اوپر سے کنیکٹ ہوتا ہے پائلورک آٹم کے ساتھ, نیچے سے کنیکٹ ہوتا ہے پائلورک نہیں, نیچے سے کنیکٹ ہوتا ہے ڈوڈینم کے ساتھ. یہ دیکھیں, یہ باڈی کے آٹم جو ہے, آٹم اینٹرم, وہاں پہ شاید اسپیلنگ مسٹیک ہے, یہاں پہ اینٹرم جو ہے یہ باڈی کے ساتھ کنیکٹ ہے, اور جو پائلورس ہے یہ لیفٹ رائٹ سائڈ کنیکٹ اسٹارٹ ہوتا ہے اینٹرم سے اور اینڈ ہوتا ہے یہ ڈوڈینم سے. ٹھیک ہے, دین ہم پڑھتے ہیں اسپنچر آف اسٹمک. ٹھیک ہے, اسٹمک کے کتنے اسپنچر ہیں؟ اس کے پاس 2 ہیں, ایک کارڈک اسپنچر ہے, ایک پائلورک اسپنچر ہے, جو میں نے آلریڈی آپ کو دکھا دیا ہے لاسٹ میں, پھر آپ کو ڈائگرام ایک بار شو کروا دوں گا. جو کارڈک اسپنچر ہے وہ اسوفیگس اور اسٹمک کے درمیان پریزنٹ ہے. اس کا کام صرف ہے ایسڈ ریفلکس کا. ٹھیک ہے, فنکشن وغیرہ آپ نہ بھی چاہے یاد رکھیں, لیکن تھوڑا بات آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ کس لیے یوز ہوتا ہے. یہاں پہ بیسیکلی ناٹ میں ہمیں یاد رکھنی ہے. اور پائلورک اسپنچر ہے یہ اسٹمک اور ڈوڈینم کے درمیان ہوتا ہے. یہ چائم وغیرہ جو ڈوڈینم میں ریلیز کراتا ہے, اگر سمپل کہوں تو جو جتنی ڈائجسٹ ہو سکی ہے خوراک جو ہمارے اسٹمک میں, اس کو ریلیز کراتا ہے ڈوڈینم میں. یہ دیکھیں, خوراک پہلے آئے گی یہاں سے, یہاں پہ آ کے تو ایسے آئے گی. یہاں پہ جو باڈی ہے یہاں پہ ڈائجسٹک گلینڈ ہوتے ہیں جو ڈائجسٹک انزائم ریلیز کریں گے, جس کی وجہ سے ہماری جو خوراک ہے وہ تھوڑی ڈائجسٹیبل ہو جائے گی, وہ تھوڑی نرم ہو جائے گی. ٹھیک ہے, تو اس خوراک جو ڈائجسٹیبل ہو جاتی ہے اس کو ہم تھوڑی کہتے ہیں کہ وہ چائم بن گیا. ٹھیک ہے, چائم پھر آئے گا انٹرم میں, پائلورک اینٹرم میں, پائلورک اسپنچر سے ہوتا ہوا چائم جو چلا جائے گا ڈوڈینم میں. ڈوڈینم جو ہے اٹ از اے فرسٹ پارٹ آف اسمال انٹسٹائن. ٹھیک ہے, آگے ایک چھوٹا سا ایک اور کنسیپٹ ہے اسٹمک بیڈ کا. اس کی ڈائیگرام تو مجھے کوئی اتنی اچھی نہیں ملی, آپ گوگلس وغیرہ سے دیکھ لیجیے اگر آپ کو کوئی مل جائے تو, لیکن آپ کو اس کا نیمونک کے ساتھ میں آپ کو سمجھا دوں گا. آپ کا 5 مارکس کا ہے تو آپ کمپلیٹ کر لیں. یہ جی اسٹمک اسٹمک بیڈ. اسٹمک بیڈ ریفر ٹو دا اسٹرکچر دیٹ از ڈائریکٹلی پوسٹیریئر ٹو دا اسٹمک. فار ایگزامپل جو اسٹمک ہے نا, پوسٹیریئر کیا تھا, میں نے آپ کو بتایا تھا اناٹمیکل پوزیشن میں کہ آپ کو یہ یاد کرنی پڑے گی. پوسٹیریئر ہے بیک سائڈ آف اسٹمک. اسٹمک کے بیک پہ کتنے آرگن پریزنٹ ہے, کون سے پریزنٹ ہے, ان کو ہم کہتے ہیں اسٹمک جو ہے بیڈ. آپ یہ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ پین پر ہے, اس کے اوپر یہ فار ایگزامپل یہ آرگن ہے, اس کے اوپر یہ جو مارکر ہے یہ اسٹمک ہے, اس کے اوپر لیٹ گیا, تو اس لیٹنے کی وجہ سے اس کو کہا گیا اسٹمک بیڈ اسٹرکچر کو. تو اس کے اندر جو انکلیوڈ ہوتے ہیں اپنا اسٹرکچر, اس کو آپ کو نیمونیکلی یاد کر سکتے ہیں. سپلین, پینکریاس, لیفٹ کڈنی, لیفٹ ادرینل گلینڈ, کولون, کڈنی ویسل, ایسوفیگس اور ریبس. ریب جو ہوتی ہے 9 to 12 11 ہوتی ہے, اور اس میں ڈائفرام انکلیوڈ ہوتا ہے. ٹھیک ہے, یہ نیمونکس میں نے اپنے سے بنایا ہے. اسمارٹ پرسنس یا اسمارٹ پیپل لاف لاؤڈلی, کول, کیپ ایئر ایٹ ریسٹ. یہ آپ ایسے ہی کر سکتے ہیں اگر آپ کو ایزی لگتا ہے تو, نہیں تو آپ اپنے حساب سے چیٹ جی پی ٹی کو کہہ کے اس کو چینج بھی کروا سکتے ہیں. لیکن یہ سارے جو ہے نا آپ کو اسٹرکچر یاد کرنے پڑیں گے. امید کرتا ہوں آپ کو لیکچر پسند آئے ہوگا. کسی کا کوئی کویشچن ہے تو وہ ان باکس میں آ کر پوچھ سکتا ہے یا وہ کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتا ہے. اور میرا نمبر جو ہے ڈسکرپشن میں ہوگا, واٹس ایپ گروپ میں آپ ایڈ ہو سکتے ہیں, آپ کو نوٹ بھی مل جائیں گے. جزاک اللہ.